خزرا دكت راوها بر زينة یور نیرو شیدی ہے انشاءاللہ اور آئی گناہ ہے یور نیرو عفو ہے مغفرت ہے اور آئی شرمند گسیت یور نیرو انشاءاللہ مغفرت و خلات ولت انشاءاللہ تیم تیچ سو قرآن بوزا دبیو سیری آلہ ایسی توفیق نماز قیم کر نمازن پٹ قیم روزن نمازن پٹ قیم روز القراتی فی الصلاة الصبح صبح چی نمازی ہن قرآن مجید بوزن اسمز چی رسل ملائک تی شامل صبح کی ملائک تی شامل رسل ملائک تی شامل شکران از ذات پاک حضرتی از کی شب